बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे तर्जुमातुल कुरान क्लास 7 इसका सूरत नंबर, ठीक है। तो ये आप सबसे पहले इसकी तिलावत करें, इसका तर्जुमा पढ़ें, इसकी तफसीर पढ़ें और इसको मुकम्मल रीड करें ताकि आपके लिए आसानी। ये देखें, मुख्तसर जवाब सवाल हैं, फिर तफसीली सवाल हैं, फिर ये हमने आपके लिए पेपरों की आसानी के लिए नोट्स तैयार किए हैं। तो आप ये मुकम्मल वीडियो अच्छे से तैयारी हो जाएगी, क्योंकि आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं। तो कुछ बच्चों की फरमाइश पे मैंने ये वीडियो बनाई है। बहुत से बच्चे फरमाइश कर रहे थे कि मैम ये आप वीडियो डालें आप लोगों के लिए आसानी के लिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सूरत नबा, इसके हैं मुख्तसर सवाल, ठीक है। सवाल नंबर 1 है, सूरत नबा की वजह तस्मिया तहरीर कीजिए। नबा का मायनी है खबर। इस सूरत की दूसरी आयत में क़यामत की खबर को बहुत बड़ी खबर करार दिया गया है। इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरत नबा है। सवाल नंबर 2 है, सूरत नबा में खबर से मुराद क्या है। नबा से मुराद क़यामत और आखरत की खबर है, यानी सूरत नबा में खबर से मुराद है क़यामत और आखरत की खबर, ठीक है। सवाल नंबर 3 है, सूरत नबा का मरकज़ी मजमून क्या है। सूरत नबा से मुराद मरकज़ी मजमून मुराद है क़यामत और आखरत का बयान, यानी। सवाल नंबर 4 है, क़यामत पर यकीन का इंसान को क्या फ़ायदा हासिल होता है। क्योंकि ये छोटे छोटे सवाल हैं, इनमें से कोई भी सवाल आपको आ सकता है। आपने परेशान नहीं होना कि सारे सवाल तकरीबन एक जैसे हैं। तो ये आपकी आसानी के लिए हमने तैयार किए हैं नोट्स, ठीक है। तो आप इनको क्योंकि आपको पेपर में किसी भी तरह का सवाल आ सकता है कि इसकी वजह तस्मिया तहरीर करें, सूरत नबा से क्या मुराद है, या इसका मजमून क्या है, या क़यामत पर इंसान को क्या फ़ायदा हासिल है। क़यामत पर यकीन से इंसान में नेकी करने का जज्बा पैदा होता है, यानी क़यामत पर जब हम यकीन करेंगे तो हमारे अंदर नेकी का जज्बा पैदा होगा और गुनाह का खौफ पैदा होगा, ठीक है। यानी हमें पता होगा कि हमने मरना है, क़यामत आनी है, तो हम गुनाह से बचने की कोशिश करेंगे और अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। तफसीली जवाब हैं आगे इसके। सूरत नबा का तारुफ तहरीर करें। तो सूरत नबा का तारुफ जो है, सूरत नबा कुरान मजीद की 87 नंबर सूरत है। ये मक्की सूरत है। इसके 2 रकू हैं और 40 आयात हैं। इस सूरत में क़यामत और आखरत के बारे में बताया गया है। इस सूरत की दूसरी आयत में क़यामत की खबर को बहुत बड़ी खबर करार दिया है, यानी जो क़यामत की खबर है इसको बहुत बड़ी खबर करार दिया है इस सूरत में कि क़यामत एक आम चीज़ नहीं है। हमें इस पे यकीन रखना है कि एक दिन क़यामत आएगी और हमने मौत की तैयारी करनी है मरने से पहले। और मौत की तैयारी हम तभी कर सकेंगे जब हमें क़यामत का यकीन होगा कि एक दिन क़यामत ने आना है, हमने उसका मुकाबला करना है। और हम सबको अल्लाह ताला तौफीक दे कि हम इसकी तैयारी करें, मौत की तैयारी करें, क़यामत पे यकीन करे रखें और आखिरत के दिन पर भी यकीन रखें, ठीक है। ये देखें, सूरत नबा के बुनियादी मज़ामीन और अहम इल्मी निकात, यानी अगर आपको पेपर में आता है कि बुनियादी मज़ामीन तहरीर करें तो तब भी आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको आ जाता है कि सूरत नबा के अहम निकात तहरीर करें, यानी इसमें क्या क्या अहम चीज़ें हैं, तो आप वो भी इसमें सॉल्व कर सकते हैं। और इस क्वेश्चन ये हमने आपके लिए तफसीली सवाल इसलिए बनाया है ताकि आप इसको मुकम्मल रीड करें, याद करें। तो इसी से ही ये पूरी सूरत नबा का निचोड़ है, इसमें हर चीज़ बताई गई है आपको, ठीक है। तो आपने इसको ध्यान से पढ़ना है, मुकम्मल वीडियो एंड तक देखनी है, तो फिर इससे आपको आसानी हो जाएगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। इसका जवाब सूरत और क़यामत की खबर है, यानी काफर लोग क़यामत के बारे में तरह तरह की बातें बनाया करते थे। सूरत नबा में इन काफरों की तरफ इशारा किया गया है, फिर क़यामत और आखिरत की हकीकत समझाई गई है। सूरत नबा में बताया गया है कि ये कायनात अल्लाह ताला की नहीं है और इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला के लिए क़यामत कायम करना बहुत आसान है, यानी अल्लाह ताला के लिए कोई भी चीज़ कुछ भी मुश्किल नहीं है। अल्लाह ताला जब चाहे जो चाहे कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों में रात और दिन का भी ख़ास जिक्र फरमाया है। सूरत नबा में नींद को अल्लाह ताला ने अपनी एक ख़ास नेमत के तौर पर जिक्र किया है कि अगर गौर किया जाए तो नींद एक ऐसी नेमत है कि इंसान की सारी राहतों का दारो मदार यही है। यानी नींद अल्लाह ताला की एक ऐसी नेमत है कि नींद के बगैर हम कुछ भी अपनी ज़िंदगी में राहत हासिल नहीं कर सकते,
جب تک ہماری نیند پوری نہیں ہو سکتی ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ تو انسان کے لیے راحتوں کا دار و مدار جو ہے اللہ تعالیٰ نے وہ نیند میں رکھا ہے، ہماری نیند، پرسکون نیند میں، رات کی نیند میں۔ اس نعمت کو اللہ تعالیٰ نے پوری مخلوق کے لیے عام فرمایا ہے کہ امیر غریب، عالم جاہل، بادشاہ اور مزدور، یہ سب کو یہ دولت یکساں عطا ہوتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ نیند جو ہے اپنی پوری مخلوق کے لیے ایک جیسی بنائی ہے۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ امیر کو نیند آ رہی ہے تو غریب کو نہیں آ رہی، غریب کو آ رہی ہے تو امیر کو نہیں آ رہی، عالم کو نہیں آ رہی، جاہل، ہر انسان کو یہ نیند برابر کی آتی ہے۔ اس سب کے لیے اس میں یکسانیت ہے، پوری مخلوق کے لیے یکسانیت ہے اس میں۔ اس صورت کے مطابق ہمارے اعمال لکھے جا رہے ہیں اور قیامت کے دن اس کا نتیجہ ضرور نکلے گا۔ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے آخرت میں ناکام ہوں گے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہے آپ کے لیے۔ اس میں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو کہ بہت اہم ہیں، جو کہ آپ کو بہت ضروری ہیں کہ آپ کے نالج میں ہونی چاہیے یہ چیزیں نا۔ قیامت کے دن پرہیزگار لوگوں کو جنت ملے گی جس میں ہر طرح آرام ہوگا، ان کے لیے بے شمار نعمتیں ہوں گی اور ان کو کسی قسم کا فکر نہ ہوگا۔ سورۃ نبا میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ قیامت کے دن کسی کے بغیر کوئی ہستی کسی کی سفارش نہ کر سکے گا۔ قیامت پر یقین انسان میں نیکی کرنے کا جذبہ اور گناہ کو خوف پیدا کرنا ہے۔ قیامت کے دن کفار اپنے عبرت ناک انجام کو دیکھ کر حسرت سے کہیں گے کہ کاش ہم اس سے پہلے مٹی ہو جاتے تو بہتر تھا۔ یعنی وہ کہیں گے کہ ہم اس سے پہلے ہی مر جاتے، ہمیں دنیا ہی نہ ملتی، ہم دنیا میں جیتے ہی نہ ہم جیتے نہ ہم گناہ کرتے، تو وہ پچھتائیں گے کہ ہم اس سے پہلے ہی چلے جاتے۔ سورۃ نبا کا مضامین اور اس کا اسلوب ان کے خوف اور خواب غفلت سے بیدار کر دینے کے لیے کافی ہے۔ یہ سورت آخرت کی یاد کو تازہ کر دیتی ہے۔ یعنی یہ سورت جو ہے اس کو جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں آخرت کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ تو آگے اسٹوڈنٹس یہ ہم نے آپ کے لیے نوٹس تیار کیے ہیں۔ نوٹس اگر آپ کو چاہیے تو PDF کے ذریعے بھی ہم آپ کو سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ہم نوٹس میں آپ کو بتا دیتی ہوں جو کہ خود سے تیار کیے ہیں ہم نے آپ کی آسانی کے لیے۔ کافر لوگ کس بارے میں طرح طرح کی باتیں بنایا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ آگے ہے یہ شورٹ سوال ہے، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے سوال ہیں جو تیار کیا۔ کافر لوگ قیامت کے بارے میں طرح طرح کی باتیں بنایا کرتے تھے، یعنی وہ طرح طرح کی باتیں بناتے تھے۔ سورۃ نبا میں کس کی حقیقت سمجھائی گئی ہے؟ قیامت اور آخرت کی حقیقت سمجھائی گئی ہے۔ یعنی سورۃ نبا میں در حقیقت جو دو چیزیں ظاہر کی گئی ہیں وہ قیامت ہے اور آخرت ہے۔ یعنی قیامت نے آنا ہے اور آخرت میں حساب ہونا ہے ہمارا، ٹھیک ہے۔ یعنی یہ برحق ہیں دونوں چیزیں۔ تو نیکسٹ ہے سوال نمبر 3 جو کہ شورٹ سوال ہے۔ سورۃ نبا میں کس کی حقیقت سمجھائی گئی ہے؟ سورۃ نبا میں قیامت اور آخرت کی حقیقت سمجھائی گئی ہے۔ یہ اس لیے سوال دیے گئے ہیں چھوٹے چھوٹے ایک جیسے بنا کے تاکہ آپ کو مشکل نہ ہو، آسانی ہو آپ کے لیے، کیونکہ آپ کو پیپر میں کوئی بھی سوال کسی بھی طریقے کا آ سکتا ہے کہ حقیقت کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے، تو وہ آپ آسانی سے سولو کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی کون سی ہے؟ تو کائنات اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ آگے سوال نمبر 5 ہے، کون سے لوگ آخرت میں ناکام ہوں گے؟ تو دنیا میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے لوگ آخرت میں ناکام ہوں گے۔ یعنی جنہوں نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہوگی وہ آخرت میں ناکام ہوں گے۔ قیامت کے دن پرہیزگار لوگوں کے لیے کیا انعام ہوگا؟ یعنی آگے یہ ہے کہ قیامت کے دن پرہیزگار لوگوں کے لیے کیا انعام ہوگا؟ قیامت کے دن پرہیزگار لوگوں کے لیے جنت ہوگی جس میں ہر طرح کا آرام ہوگا، ان کے لیے بے شمار نعمتیں ہوں گی اور ان کو کسی قسم کا فکر نہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ آگے ہے سورۃ نبا سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ تو سورۃ نبا کا مضامین اور اس کا اسلوب انسان کو خواب غفلت سے بیدار کر دینے کے لیے کافی ہیں۔
یعنی یہ بہت اہم سوال ہے اسٹوڈنٹس، یہ آپ لازمی یاد کیجئے گا، یہ آپ کو پیپر میں آ بھی سکتا ہے، یہ بہت اہم امپورٹنٹ کویسچن ہے کہ سورۃ نبا سے کیا معلوم ہوتا ہے۔ تو سورۃ نبا کا مضامین اور اس کا اسلوب، یہ آپ اگر آپ کو سوال آ جائے کہ سورۃ نبا کا مضامین تحریر کریں تب بھی آپ یہ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو آ جائے کہ سورۃ نبا کا مضامین اور اس کا اسلوب بیان کریں تب بھی آپ یہ کر سکتے ہیں۔ تو اس کا یہ چھوٹا سا شارٹ کویسچن ہے جو کہ جواب ہے اس کا، سورۃ نبا کا مضامین اور اس کا اسلوب انسان کو خواب غفلت سے بیدار کر دینے کے لیے کافی ہیں۔ یہ سورت آخرت کی یاد کو تازہ کر دیتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو امید ہے اسٹوڈنٹس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔